بیوی ہے، مسلمان کی عورت ہے، مسلمان کی بیٹی ہے، مسلمان کی بہن ہے، غلط نہیں کہتا ہوں۔ آپ جا رہے ہو موٹر سائیکل سے، موٹر سائیکل جا رہے ہو، موٹر سائیکل سے جا رہا ہے یا سائیکل سے جا رہا ہے، اور ایک عورت نقاب اوڑھے جا رہی ہے، تنہا ہے وہ، آپ کی نگاہ صحیح ہے؟ آگے نکل گیا عورت کے، آگے نکل گیا، پیچھے گھوم گھوم کر کے دیکھتا ہے، چاہے کھنتی مل جائے، ہاتھ پیر ٹوٹ جائے، بار بار گھوم گھوم دیکھ رہا ہے۔ یہ ایمان ہے، ایمان، یہ ایمان ہے ہمارا۔ اب تو ہماری ماں بہنوں کی اتنی بری ہے چال، اور بے پردہ بازار کو جائے کھول کے اپنا بال، گہنا دیور بیچ بیچ کے جائے سلیم حال، بتاؤ کتنی بری ہے چال، بتاؤ کتنی بری ہے چال، اونچے ہیل کی چپل پہنے نصف بدن کا کرتا، اسنو پاؤڈر اور لپسٹک لگائے ناخن نلتا، ایسی عورت مرد کو اپنے کرتی ہے کنگال، بتاؤ کتنی بری ہے چال، بتاؤ کتنی بری ہے چال۔ ان کی چپل دیکھے ہو، کھری کھری خراب ہو، کھوپڑی کی حقیقت کا اظہار کر رہے ہیں۔ اونچے ہیل کی چپل پہنے نصف بدن کا کرتا، اسنو پاؤڈر اور لپسٹک لگائے ناخن للتا، ایسی عورت مرد کو اپنے کرتی ہے کنگال، بتاؤ کتنی بری ہے چال، بتاؤ کتنی بری ہے چال۔ عورتیں جب ایک جگہ بیٹھتی ہیں، ایک دو تین، ون ٹو تھری، تب دیکھو نماز کی بات نہیں کریں گی، موت کا ذکر نہیں کریں گی، جنت جہنم کی بات نہ کریں گی، غیبت کریں گی، غیبت کس کی؟ غیبت شوہر کی، باجی باجی ہمرے تم سے کہو بس، ہم دن کاٹی تھے، ہم ہمارے بہرائچ کی عورتیں تو واہ اللہ، ہم دن کاٹی تھے، کوئی آلو کاٹا تھا، کوئی پیاز کاٹا تھا، یہ دنیں کاٹے ہیں، بات بات عورتیں شوہر سے کیا کہتی ہیں، اپنے شوہر سے کیا کہتی ہیں، یہ کہو لکھا رہا ہے اللہ، گھر سے لکھا رہا ہے، تمہارے گھر سے ہم سے شادی ہو گئی، ورنہ تمہارے گھر سے ہماری شادی ہوتی، ہاں عرش آدم سے شادی ہوتی، اوقات میں شادی ہوتی۔ بات بات عورت سے کیا کہتی ہیں شوہر سے، عورتیں شوہر سے کیا کہتی ہیں، جب جھگڑا ہوتا ہے، زیادہ بنا نہ کرو، زیادہ بناؤ نا، زیادہ بنا نہ کرو، زیادہ بنا نہ کرو، ورنہ یہ تمہارا منہ ہم لکھا رہا ہے تو ہاں ماں بہنوں، لیکن ہر عورت ایسی نہیں ہے، جن عورتوں کے اندر زندگی میں دین نہیں ہے، اللہ کا ڈر اور خوف نہیں ہے، نمازی نہیں ہے، ان عورتوں کا یہ حال ہے۔ بار بار عورتیں بہت نے شوہر کی خدمت کرتی ہیں، شوہر کی خدمت کرتی ہیں، نماز پڑھتی ہیں، قرآن پڑھتی ہیں، اور تصویر یہ رہتی ہیں، نیک عورت ہے، جنت میں جانے والی یہ عورتیں ہیں۔ بتاؤ کتنی بری ہے چال، بتاؤ کتنی بری ہے چال، شادی کر کے آتی ہے جب میکے سے سسرال، ساس سسر پر حکم کرے اور ٹھوک ننند سے تال، ذرا ذرا دیپے گھر میں پیدا کرے وبال، بتاؤ کتنی بری ہے چال، بتاؤ
بتاؤ کتنی بری ہے چال، ساس کرے گی برتن باسل پکا کے دے گی بھات، بیٹھے بیٹھے کائے بہو اور جھگڑا کرے دن رات، بیٹھے بیٹھے کھائے بہو اور جھگڑا کرے دن رات، ہانڈی چولہا الگ کرانے کی ہے یہ سب چال، بتاؤ کتنی بری ہے چال، بتاؤ کتنی بری ہے چال۔ شادی جب ہوتی ہے، بیوی جب گھر میں آتی ہے نا، ایک مہینہ چلا، ایک مہینہ، دو مہینہ، اس کے بعد پھسکی پھسکور، عورت کہتی ہے شوہر سے ہماری بات مان لو تو آدمی ہو جاؤ گے، ہماری بات مان لو گے تو آدمی ہو جاؤ گے، آدم علیہ السلام بات مان لی نہ آدمی ہو گئے رہا ہے، تم آدمی ہو گئے ہو، جان جاؤ، ہماری بات مان لو گے آدمی ہو جاؤ گے، ابھی تک کہ تم آدمی نہ رہو جانور رہو، بات بات عورتیں کہتی ہیں یہ بات، بتاؤ کتنی بری ہے چال، بتاؤ کتنی بری ہے چال، ٹیڑھی مانگ نکال کے عورت گھومے جائے میلا، مردانہ کی بھیڑ میں گھس کر کرے گی ریلم ریلا، مردانہ کی بھیڑ میں گھس کر کرے گی ریلم ریلا، سر سے آنچل گرا کے اپنا دکھائے سر کا بال، بتاؤ کتنی بری ہے چال، بتاؤ کتنی بری ہے چال۔ عورت کو میلہ جانا حرام، میلہ جانا حرام، بے پردہ بازاروں میں گھومنا حرام، مارکیٹ کی زینت بننا حرام، دوسروں کے لیے خوشبو لگانا حرام، دوسروں کے دکھانے کے لیے تیل لگانا حرام، خوشبو لگانا حرام، واسلین حرام، کریم حرام، بورو پلس حرام، لبلی لبلا حرام، دوسروں کے لیے حرام ہے، شوہر کے لیے جائز ہے، شوہر کے لیے جائز ہے۔ اور ادھر دیکھو سنو، ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن، عورت کے لیے حکم ہے یہ پیر آہستہ رکھے، پائل پہنے، پائل کہاں پر پہنے، پائل پائل میں، جس زیور میں آواز نہ ہو وہ زیور پہننا جائز ہے، جس زیور میں آواز ہو وہ زیور پہننا حرام ہے، چھنک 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 حرام۔ بعض مرتبہ پیروں کے چلنے کی آہٹ سے پتا چل جاتا ہے یہ بوڑھی ہے کہ جوان ہے۔ عورت کو باریک اوڑھنی اوڑھنا حرام، باریک کپڑا پہننا حرام، چست کپڑا پہننا حرام، ہاں حلال بھی ہے لیکن شوہر دیکھے اور کوئی نہ دیکھے تب۔ میلہ میں عورتیں جاتی ہیں، ہمارے بہرائچ میں میلہ ہوتا ہے، بہرائچ میں، بہرائچ شریف کا میلہ بڑا مشہور میلہ ہے، اللہ اکبر، بڑا مشہور میلہ ہے، عورتیں جاتی ہیں میلوں میں، اور مردوں اپنے شوہر کو بیوقوف بنا دیتی ہیں، بیوقوف بنا نہیں دیتی، بیوقوف پہلے سے بنے ہیں، میلہ جاتی ہیں، موبائل ہاتھ میں ہے، اور موبائل ہاتھ میں ہے نہ، میلہ پہنچ کر کے، میلے پہنچ کر کے نمبر ڈائل کر دیا، نمبر ڈائل کر دیا، ہلو، ہاں ہلو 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 ہلو، آواز نہیں آ رہی، ہلو ہلو ہلو، ہاں تم کدھر ہو، ہم پراٹھا طرف، تم کدھر ہو، ہم سنگھاڑا طرف، یہ سنو کر غلط نہیں کیتا، یہ میلہ دیکھنے والی عورتیں، بے پردہ بازاروں میں گھومنے والی عورتیں، یہ بے حیا عورتیں شیطان کی نانی ہیں، شیطان کی خالہ ہیں، ان سے جو بچے پیدا ہوں گے ولی ہوں گے، خبیث ہوں گے، خبیث خبیث پیدا ہوں گے۔ پردے میں رہنے والی عورت ہو، قرآن پڑھنے والی عورت ہو، شوہر کی خدمت کرنے والی عورت ہو، روزہ رکھنے والی عورت ہو، یہ عورت ولیہ ہے، یہ عورت ولیہ ہے۔
تو بے بتاؤ کتنی بری ہے چال، بتاؤ کتنی بری ہے چال۔ اب تو ہماری ماں بہنوں کی قاصر ہے بربادی، کہے گی داڑھی والے سے میں نہیں کروں گی شادی۔ جان گئے ایڈوانس مزاج لوگ۔ اب تو ہماری ماں بہنوں کی قاصر ہے بربادی، کہے گی داڑھی والے سے میں نہیں کروں گی شادی۔ داڑھی رکھا لو شادی نہ ہوئی ہوگی شادی، کوئی سوال نہیں۔ کوئی اللہ والا ہو، دیندار ہو، کر دے بات الگ ہے، ورنہ داڑھی رکھا لیا ہے اور شادی۔ رشتہ آ رہا ہے، پیغام آ رہا ہے، عورتیں کہتی ہیں باجی دیکھا تو رشتے دار تو بڑھیا ہے، کھاتا پیتا بڑھیا ہے، مکان بڑھیا ہے، کاروبار بڑھیا ہے، سب تو بڑھیا ہے، اور لڑکا بھی بڑھیا ہے۔ دوسری عورت کیا کہتی ہے، دیکھ لو دیکھ لو دیکھ لو، بٹیا کی زندگی خراب نہ کرو، بٹیا کی زندگی خراب نہ کرو۔ ہم تو کہتے ہیں اللہ نے دیا ہے، اللہ نے اللہ کہوں لگائی ہیں، ابھی ٹھیک ہے۔ تو کہا کیا بات، سب تو بڑھیا ہے، بڑھیا 35 سال سے کم نہ آئی ہے۔ بابا بنا ہے، بابا بابا بنا ہے، 35 سال سے کم نہ آئی ہے۔ اور جس کا پلیٹ فارم صاف ہے، الٹا ہے معاملہ، زیادہ نہ 22-23 سال کا ہے، 35 سال کا زیادہ زیادہ عمر نہیں ہے۔ اور داڑھی رکھا ہے لو، 35 سال سے کم نہ آئی ہے۔ ہائے اللہ، ہم تم کو داڑھی والا بنا دے، کہو باغی ہاں بہنو، تم داڑھی والا شوہر تلاش کرو، نمازی شوہر تلاش کرو، اللہ والا شوہر تلاش کرو، قرآن پڑھنے والا شوہر تلاش کرو، اے نمازی شوہر نمازی ہو، دیندار ہو، قرآن پڑھنے والا ہو، نمازی ہو۔ تو عرض کر رہا تھا کہ جب چلو تو نگاہ کو نیچی کر کے چلو، نگاہ کو جھکا کر کے چلو،